بسم اللہ الرحمن الرحیم چند دنوں سے جی ایک یوٹیوبر ہے رجب بٹ نامی شخص جس نے دو سو پچانوے اے اور دو سو پچانوے سی کوئی پرفیوم لانچ کر رہا ہے اور اس کو یہ نام دے دیے اس نے اب لوگ جی عجیب عجیب قسم کے ویڈیو آ رہے ہیں کہ جی قرآن پہ ہاتھ رکھ کر اس نے معافی مانگ لیجی خانہ کعبہ کے اندر جا کر اس نے معافی مانگ لیجیے بات یہ نہیں ہے معافی کی وہ تو یہ آئی کٹ چکی ہے اللہ تعالیٰ ان لوگوں کا بھلا کرے جو گئے ہیں اور فوراً ایکشن لیا بات یہ ہے کہ یہ پرفیوم لانچ ہونا تھا مارکیٹ میں آنا تھا اور پھر اس کی ویڈیو پوری دنیا نے دیکھی ہے اور پہلے اس نے فخریہ کہا ہے کہ یہ میرے پہ دفات لگے ہیں اپنی ویڈیو میں یہ کہہ رہا ہے اور اس اور کہتے کہ میرے استاد موسے والے پہ بھی ایک دفعہ لگایا تو یہ میں اپنے اوپر دو دفعے لگا رہا ہوں اور پھر اس نے پرفیوم لانچ کر دیا اب اس بات کو وہ ریفرنس بنا کر اس نے پرفیوم لانچ کیا اور کہا اور لگاؤ یہ دفعہ تو اسے یقیناً اس کی مراد اس دفعہ کی اہمیت کو کم تر دکھانا تھا لیکن اللہ تعالیٰ لبیک والوں کا بھلا کرے کہ بر موقع انہوں نے ایکشن لیا اور پھر یہ تو دفع ہو جانا تھا ملک سے باہر چلا جاتا اور پھر جب ملک سے باہر جاتا پھر کیا ہونا تھا پیچھے تو یہ پرفیوم بازاروں میں بکنا تھا اب کوئی بھی خریدنے والا آ کر کہے جی اور کسی کو لگانے والے کو کہے میں نے آپ پہ دو سو پچانوے اے لگا دیا میں نے آپ پہ دو سو پچانوے سی لگا دیا پرفیوم تو لگا رہی ہی جاتا ہے تو یہ کتنا یہ مسئلہ بعد میں جو ملک میں انتشار کی انا بننی تھی اب عوام کو تو لبیک والوں کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ ایک انتشار سے لوگوں کو بچایا اور بر موقع اس کو کنٹرول کیا اس پہ ایف آئی آر درج ہو گئی ہے اور پھر لوگ کہہ رہے جی ان پہ تو دو سو پچانوے سی نہیں لگتا تو کس نے لگایا دو سو پچانوے سی اس پہ تو دو سو پچانوے اے لگا ہے مذہبی جذبات کو مجروح کیا گیا ہے اور پھر جو بعد میں انتشار بننا تھا آج تو ہمیں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہیے ان لوگوں کا کہ جو تھانے گئے جنہوں نے تھانے کے سامنے دھرنا دیا اور پھر ایف آئی آر درج کروائی اب اس کو رائے راست پر لانے کے لیے بھی وہ کوشش کر رہے ہیں یہ مسئلہ ہمیں سمجھ کیوں نہیں آتا لوگ اس مسئلے کی نوعیت حساسیت کو سمجھتے ہی نہیں ہے کہ ختم نبوت اور ناموس رسالت کا مسئلہ کتنا اہم ہے ہر دور میں اہل ایمان نے حضور علیہ سلاط وسلام سے محبت کی لازوال دستان نے رقم کی ہے جی لازوال دستان اور اگر تاریخ کے کسی موڑ پر بھی کسی بدبخت نے میرے آک کریم علیہ سلاط وسلام کی شان میں کسی قسم کی گستاخی کرنے کی کوشش کی تو مسلمانوں کے اجتماعی ضمیر نے گستاخ رسول کو کیفر کردار تک پہنچایا ہے مشہور عباسی خلیفہ ہارون رشید نے ایک موقع پر حضرت انس امام مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے دریافت کیا کہ اگر دنیا میں کسی جگہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی واقعہ رونما ہو جائے تو ایسے حالات میں امت کی کیا ذمہ داری ہے حضرت امام مالک نے تاریخی ارشاد فرمایا کہ امت مسلمہ اسے بدلہ لے آج ہم لبیک والوں پہ باتیں کرتے جی انہوں نے کیوں ایسا کیا اس نے تو امت کا بوجھ ہٹایا ہے میری اور آپ کی ذمہ داری انہوں نے اٹھائی ہے امام مالک نے یہ جملہ فرمایا انہوں نے کہا اگر حالات ایسے نہ ہو ایسا نہ کر سکے بدلہ نہ لے سکے پھر امام مالک نے وہ تاریخی جملہ فرمایا جو آب زر سے لکھنے کے قابل ہے فرمایا کہ حضور کی ساری امت مر جائے اس کو جینے کا حق بھی نہیں ہے میرے آقا کریم علیہ سلاح تو السلام کی عزت اور ناموس پر پہلے بھی حملے ہوتے رہے میرا کریم علیہ السلاۃ والسلام کے حرم پاک کو نشانہ بناتا جا بنایا جاتا رہا امہات المومنین پہ بھی لوگ بکواسات کرتے رہے جی اور دنیا جی خواب خرگوش کے مزے لیتے رہے کسی کو پتہ ہی نہیں ہے جی کہ کیا ہو رہا ہے ہمیں تو سارے کھلاڑیوں کے سارے ڈیٹا کا پتہ ہوتا ہے کہاں کدھر سے کہاں کھیلا ہے کس گراؤنڈ میں کھیلا ہے کتنے سکور کیے ہوئے ہیں لیکن ہمیں اگر مسئلہ سمجھ نہیں آتا تو وہ ناموس رسالت کا مسئلہ سمجھ نہیں آتا اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر اشاد فرمایا ان تنصر اللہ وہی سب پتقدہ فرمایا اگر تم اللہ کی مدد کرتے کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہیں ثابت قدم کر دے گا مشکل حالات میں نامو سے رسالت کی حفاظت کے لیے ہر ممکن کوشش کرنا یہ اہل ایمان کی کامیابی کی ضمانت ہے اور یہ ضمانت خود اللہ رب العالمین نے دی ہے